बिन सीरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे, हजरत आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, आपको परेशान गमज़दा होने की जरूरत नहीं है, परेशान होने की जरूरत नहीं है, आप मोहम्मद मुस्तफ़ा की सुन्नह मुबारका को अदा करने वाले होंगे। आप अपने तरीक़ के जरिया से, अपने अमल के जरिया से, हमारे और आपके इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह आप फरमाते, आपके मुतालिक फरमाते हैं कि आप तरीक़ के जरिया से, आप अमल के जरिया से मोहम्मद मुस्तफ़ा की सुन्नत को अदा करने वाले हैं। अगर यहाँ पर गुस्ताखी होती तो हज़रात मोहतरम हज़रत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की ख्वाब में आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ लाए, क्योंकि हज़रत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के पास कुरान पाक का भी इल्म है, हदीस पाक का भी इल्म है। तो आप जब ख्वाब में तशरीफ लाए तो आप हज़रत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने सब कुछ हासिल करने के बावजूद भी लोगों से नातअल्की को इख्तियार किया रखते थे, लोगों से मुलाकात नहीं किया करते थे। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और आपने फरमाया, ए अबू हनीफा, अब ले लातअल्की वाला मामला इसको रद्द कर दे, लातअल्की वाला मामला इसको तर्क कर दे। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ए अबू हनीफा, तुझे अहयाए सुन्नत के लिए पैदा किया गया है। आका ने फरमाया, ए अबू हनीफा, तुझे मोहम्मद मुस्तफ़ा की सुन्नत को जिंदा करने के लिए पैदा किया गया है। कि आप अपने तरीक़ के जरिया से, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह अपने तरीक़ के जरिया से हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत मुबारका को आप जिंदा फरमाएंगे। कैसे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने सुन्नत मुबारका को जिंदा फरमाया? नमाज हम भी पढ़ते हैं, नमाज आप भी पढ़ते हैं, नमाज में रफ़ा यदैन करना भी सुन्नत है, नमाज में रफ़ा यदैन ना करना भी सुन्नत है। हमारे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हमने रफ़ा यदैन नहीं करना, क्योंकि हज़रत तिरमिज़ी शरीफ के हदीस पाक है, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि आप फरमाते हैं कि मैं तुम्हें इस तरीके के साथ नमाज पढ़ के दिखलाऊं जिस तरह हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम नमाज को अदा किया करते थे। तो वो सहाबी रसूल हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की महफिल में हर वक्त आपके साथ शामिल हुआ करते थे। जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने नालैन मुबारका को उतारते तो हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपके नालैन मुबारका को पकड़कर अपने सीने के साथ लगा दिया करते थे। उधर से आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चेहरे मुबारका का दीदार करते और इधर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नालैन पाक के फयूज़ व बरक़ात से मुस्तफ़ीज़ होते रहते। ये वो सहाबी रसूल हैं। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, क्या तुम्हें मैं ऐसी नमाज पढ़ के दिखलाऊं कि जिस तरह हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नमाज को अदा किया था? ये है बतलाने वाली बात। जिस तरह हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नमाज को अदा किया था, सहाबाए किराम ने अर्ज की, जी हजरत बतलाइए, आपके शागिर्दों ने अर्ज की, हजरत जी बतलाइए। फरमाते हैं हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब नमाज अदा की तो तकबीर तहरीमा के लिए जो अपने हाथों को उठाया, उसके बाद पूरी नमाज में आपने रफ़ा यदैन नहीं फरमाया। इस हदीस पाक के जरिया से हमारे और आपके इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि आज के बाद हम रफ़ा यदैन नहीं करेंगे, क्योंकि सहाबी रसूल से ये बात अक्स हो चुकी है। ये है हमारे और आपके इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह। आप फरमाते हैं जिस तरह कुरान पाक में नासिख व मनसूख है, यानी कुरान पाक की ऐसी आयात मौजूद हैं जिनको पढ़ने से बरकत हासिल हुआ करती है, जिनके मुतालिया से, इनके पढ़ने से रहमतें जरूर हासिल हुआ करती हैं, लेकिन कुरान पाक में ऐसी भी आयात हैं जिन पर अमल नहीं किया जाता, क्योंकि उनके मुतबादिल आयात नाजिल होती हैं, उन आयात पर अमल किया जाता है। हमारे और आपके इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हयात मुबारका के शुरू में, अपनी हयात मुबारका के शुरू में रफ़ा यदैन फरमाया होगा। लिहाजा आज जो लोग आपको कहानियां सुनाते हैं ना कि काफिर बुत रख के अपने बगलों में आ जाया करते थे, ये कहानियां हैं। याद रखिए, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम रफ़ा यदैन करना भी सुन्नत है, ना करना भी सुन्नत है। हमारे इमाम फरमाते हैं हमने इस वजह से रफ़ा यदैन नहीं करना कि ये जो रफ़ा यदैन करने वाला अमल है ये हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हयात मुबारका के शुरू का अमल है। आप फरमाते हैं हुजूर
अलैहिस्सलाम की हयात मुबारका के आखिर में आका अलैहिस्सलाम ने रफ़ा यदैन तर्क कर दिया था। फरमाते हैं हमने उस अमल को अदा करना है। इस तरह कुरान पाक के लिए हमने आपको बतलाया है कि ऐसी आयात हैं जिन पर अमल नहीं होता क्योंकि उनके मुतबादिल आयात नाजिल हो चुकी हैं। फरमाते हैं अहादीस पाक भी ऐसी अहादीस पाक हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने अपनी हयात मुबारका के शुरू में रफ़ा यदैन फरमाया होगा, हयात मुबारका के आखिर में रफ़ा यदैन तर्क कर दिया होगा। फरमाते हैं इस वजह से आज के बाद हम रफ़ा यदैन नहीं किया करेंगे, इस वजह से हम और आप रफ़ा यदैन नहीं अदा किया करते। ये हमारे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने अपने अमल के जरिया से, अपने तरीक के जरिया से हम लोगों की ये रहनुमाई कर दी है। हम और आप नमाज पढ़ते हैं, नमाज में हम और आप तशहद पर बैठते हैं और तशहद में आप और हम उंगली उठाते हैं कि नहीं उठाते? ऊंची आवाज से जो उठाते हैं वो बताएंगे कि आज के उंगली उठाते हैं कि नहीं उठाते? उठाते हैं ना। अब सुनिए हमारे और आपके इमाम क्या फरमाते हैं। हमारे और आपके इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह आप क्या फरमाते हैं? आप फरमाते हैं, और ये मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक है, ये उंगली उठाना ये मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक है कि हुजूर अलैहिस्सलाम तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह भी फरमाते हैं कि ये सुन्नत अमल है, ये उंगली उठाना सुन्नत अमल है। अब सुनिए एक आलिम का कि आपने अमल के जरिया से किस तरीके के साथ इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने रहनुमाई फरमाई है। आप फरमाते हैं कि सुन्नत अमल क्या है। फरमाते हैं हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ये खिंसर बिंसर को बंद करते, उंगली का गोदारा बनाते और लफ्ज़ अशहदु अल्ला ला पे उंगली को उठाना है, इल्लल्लाह पे सारी उंगलियां सीधी हो जाएं। ये सुन्नत अमल है। और ये हमने भी अपने बयान में जो हमने सोशल मीडिया पर बयान किया था इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को तेरे सवालात पर हमारे जवाबात, उसमें भी हमने ये बयान किया था। वहां से भी आपको एक पैगाम देना है कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि सुन्नत अमल ये है कि इस गोलदारा बनाना है, उंगली को उठाना है, इल्लल्लाह पे उंगलियां सीधी हो जाएं, ये सुन्नत अमल अदा हो गया है। आप फरमाते हैं इमाम थे ना, पढ़े लिखे थे, मुहद्दिस थे, फकीह थे, तरीक़ेकार बतला के इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं मुसलमान ये अमल न करे तो ज्यादा बेहतर है। ये अमल उंगली उठाने वाला अमल ये मुसलमान न करे तो ज्यादा बेहतर है सुन्नत उंगल उठाने वाला। और जब हमने उसका शॉर्ट बनाया कि अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने मना फरमाया है उंगली उठाने को, तो हमारे उस मुकाबले में उसने भी शॉर्ट बनाया। इस शॉर्ट के आपको समझाने से आपको भी इस बात की समझ आ जाएगी। तो लोग कहते हैं कि जी सुन्नत अमल है। हमारे और आपके इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने तरीक़ेकार बतला के आप फरमाते हैं कि अगर आज इंसान की उंगलियां अगर सीधी रहे और उंगली ऐसे खड़ी हो जाए, फरमाते हैं उस सुन्नत का सवाब नहीं मिलेगा, क्योंकि ये सुन्नत अमल है। ये सुन्नत अमल उसी तरीके के साथ अदा होगा, उसी लफ्ज़ पर अदा होगा जिस लफ्ज़ पर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अदा फरमाया है। उस लफ्ज़ पर अदा होगा तो सुन्नत का सवाब मिलेगा। लिहाजा है सुन्नत अमल, उस सुन्नत का सवाब तब मिलेगा। तो फरमाते हैं अगर इंसान ये अमल न करे तो ज्यादा बेहतर है। उसकी वजह क्या बतलाते हैं? फरमाते हैं ये है सुन्नत अमल, लेकिन जब ये इंसान अदा करता है, उंगलियों को बंद करता है, गोलदारा बनाता है और अशहदु अल्लाह पे उंगली को उठाता है, इल्लल्लाह पे उंगलियों को सीधा कर देता है, तो उसका ध्यान उंगलियों की तरफ जाता है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं उसका ध्यान उंगलियों की तरफ जाता है। और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ये फरमाते हैं, हम अपनी तहकीक के साथ ये आपको पैगाम देते हैं, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का बतलाने का, मना करने का मकसद ये है कि इंसान का ध्यान उंगली की तरफ जाने की बजाय, क्योंकि ये जो हम उंगली उठाते हैं ये हमारी उंगलियां हैं और हमारा ध्यान अपनी उंगली की तरफ जाएगा। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं इस उंगली उठाने वाले अमल की बजाय फरमाते हैं जो नाम आ रहा है वो नाम है अल्लाह तबारक व तआला की जात का, मोहम्मद मुस्तफा की जात का। हमारे और आपके इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं इस उंगली को उठाने की बजाय जो
जो नमाज में जिस ज़ात का नाम आ रहा है और वो ज़ात नाम है अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात का, उस ज़ात को सोचना, उसकी सिफात को सोचना, उसकी शान में सोचना बहुत ज्यादा बेहतर अमल है, बहुत ज्यादा बेहतर अमल है इस उंगली को उठाने से। लिहाजा हमारे इमाम ने मना फरमा दिया है कि इस वजह से हमने उंगली को नहीं उठाना। और उसने जो शार्ट बनाया, हमने कहा कि इमाम, हमारे इमाम ने फरमाया है उंगली को नहीं उठाना, उसने भी मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक पढ़ी और हमें कहने लगा अब इस बात का जवाब दो। हमने कहा हम तो अब इस बात का कि हमने तो आपको मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक पढ़कर बतलाया है, आप किस दलील के साथ ये कहते हैं कि उंगली को नहीं उठाया जाता। हमने कहा जवाब तो हम तुम्हें जरूर दे देते हैं, लेकिन जो हमारा उस पर सवाल है वो हजरत दाता अली अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की किताब पर जो उसने एतराज़ात किए हैं, वो एतराज़ात हमने अल्हम्दुलिल्लाह ताला कुरान पाक के से साबित करके हमने अवामुन नास के सामने पेश कर दिए हैं। आप सैयद रसीबुल हसनात को टाइप करके आप उसको समाप्त कर सकते हैं। लिहाजा हमने उसको ये पैगाम दिया कि ये उंगली उठाना अमल सुन्नत अमल है, हमारे इमाम भी फरमा रहे हैं, हम भी कह रहे हैं कि ये भी सुन्नत अमल है, लेकिन हमारे इमाम फरमाते हैं हम उस सुन्नत को अपनाएंगे, वो भी जो नमाज में मोहम्मद मुस्तफा का जो वो अमल है, अल्लाह की जात को याद करना, अल्लाह की सिफात को याद करना, अल्लाह की शान को याद करना, वो ज्यादा बेहतर अमल है इस अमल को अदा करने से। जब से हमने ये बयान किया है, यकीन जाने जो कॉलेज में हमारे जो लेक्चर होते हैं, यूनिवर्सिटी में, मदारिस में जो लेक्चर होते हैं, हमें नौजवान बच्चे मैसेज के जरिया से हमें ये पैगाम दे रहे हैं कि हजरत जी जिस दिन से आपने ये अमल उठाने से मना किया है, हमने अपनी नमाजों को तर्जमे के साथ याद करना शुरू कर दिया है। अब हम जब नमाज पढ़ते हैं सात तर्जमे को भी याद करते हैं, सात तर्जमे को भी याद करते हैं। तो हमने पूछा फिर नमाज की हालत क्या है? कहते हैं अब नमाजें तवील होती चली जा रही हैं, अब हमारी नमाजें लंबी होती चली जा रही हैं। ये वो नमाजें थी जो हमारे औलिया किराम, हमारे असलाफ, हमारे औलिया किराम बयान कर रहे हैं कि नमाज में ध्यान दुनियादारी की तरफ नहीं जाना, अपने आज़ाद की तरफ नहीं लेकर जाना। आप फरमा दो वो बच्चे पर कहते हैं कि अब हमारी नमाजें तवील होती चली जा रही हैं, लंबी होती चली जा रही हैं। लिहाजा ईमान वालों नाज करो अपनी जात पर कि हमें इमाम अता हुए हैं, तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह अता हुए हैं, जिन्होंने अपने अमल के जरिया से, अपने तरीक के जरिया से, मोहम्मद मुस्तफा के फरमान पर अपने अमल के जरिया से, अपने तरीक के जरिया से हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वो सुन्नतें अदा करने के लिए हमें हुक्म दिया है जो सुन्नतों में से अफजलियत रखने वाली सुन्नतें हुआ करती हैं। आपने इन अल्फाजों को आपने सोचना है। और ये जो आज हम सऊदी अरब जो मस्कत जो ओमान जाते हैं बाहर के मुल्क में, और सऊदी अरब में जाकर वापस आकर कहते हैं यार उन लोगों की नमाजें बड़ी जबरदस्त हैं, उन लोगों की नमाजें बड़ी जबरदस्त हैं। हजरात मोहतरम ये कहना छोड़ दीजिए, हम और आप इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के मुक़ल्लिद हैं और हमारी नमाजें उनसे ज्यादा मजबूत हैं, क्योंकि हमारे इमाम ने वो सुन्नतें अदा करने का हमें हुक्म दिया है जो सुन्नतों में से अफजलियत रखने वाली सुन्नतें हुआ करती हैं, जो जिनमें फजीलत ज्यादा हुआ करती है, जिन सुन्नतों में बरकतें और रहमतें ज्यादा हुआ करती हैं। लिहाजा हम अहनाफ ने आज के बाद हमने रफ़ा यदैन नहीं करना। हम अहनाफ ने जब तशहद में बैठना है तो हमने उंगली को नहीं उठाना, बल्कि उस हालत में अपने रब की शान को सोचना है, अपने मोहम्मद मुस्तफ़ा की शान को सोचना है। अपने इमाम के साथ मोहब्बत कीजिए। जो आयत पाक मैंने आपके साथ बयान सामने पेश की, ये सूरह बनी इसराइल की आयत है। इसमें अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं कि उस दिन जिस दिन हम तमाम लोगों को अपने इमाम के साथ उठाएंगे, अपने इमाम के साथ उठाएंगे और उनके दाएं हाथ पर उनका नामाए आमाल रखा जाएगा और वो अपने नामाए आमाल को पढ़ेंगे। जो अगली बात है ना, अल्लाह पाक ने क्या इरशाद फरमाया? अल्लाह पाक फरमाते हैं वला युज़लमूना फतीला, कि जो अपने इमाम की पैरवी करने वाले होंगे
वो जिस तरीके के साथ पैरवी करते रहेंगे, रोजे क़यामत को नामा अमाल उनके दाएं हाथ पर रखकर वो खुश होंगे। अल्लाह पाक फरमाते हैं उन लोगों पर धागे के बराबर भी जुल्म नहीं होगा। इसलिए ये धागे के बराबर भी उन लोगों पर जुल्म नहीं होगा। इसलिए हम अपने इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के मुक़ल्लिद हैं। आपकी तालीमात उलमा से ये पूछा कीजिए कि हमारे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने इसमें क्या तरतीब अता की है, किस तरीके के साथ हमने नमाजों को अदा करना है। इसी तरीके के साथ ये जो रोजे के मसाइल होते हैं, तलाक के मसाइल होते हैं, आप पूछा करें हमारे इमाम ने सारी जिंदगी इंसान उस तरीके के साथ नमाज अदा करता है जिस तरह हमारे इमाम अदा करते हैं। हज़रात मोहतरम, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यहाँ पर भी हाथ बांधे हैं। इसलिए हम ये अक्सर कहते हैं कि रफ़ा यदैन करने वाले का भी मजाक ना उड़ाया जाए और रफ़ा यदैन ना करने वाले का भी मजाक ना उड़ाया जाए। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यहाँ पर भी हाथ बांध कर नमाज पढ़ी। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यहाँ पर भी हाथ बांध कर नमाज पढ़ी। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यहाँ पर भी हाथ बांध कर नमाज पढ़ी और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यहाँ पर भी हाथ बांध कर नमाज पढ़ी। अब ज्यादा अमल आपको कहाँ नजर आया? यहाँ पर हाथ बांधने से। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं किसी दुनियादार ऑफिसर के पास जाकर आप ऐसे खड़े हो जाएं तो वो ऑफिसर क्या कहेगा, यार ये कैसे खड़ा हुआ है? फरमाते हैं अदब का तकाजा ये है कि हाथों को यहाँ पर बांध करके नमाज पढ़ी जाए। हम आपको बतला रहे हैं ये सुन्नत अमल है, लेकिन हमारे इमाम जो फरमा रहे हैं वो उन सुन्नतों को अदा फरमा रहे हैं कि ऐसी सुन्नतों को अदा करना है जिन सुन्नतों में अफजलियत ज्यादा हुआ करती है। लिहाजा अपने इमाम की सुन्नतों पर अमल कीजिए, अपने इमाम के फरमान पर अमल कीजिए। और आज हम और आप ये जो मदरसे में बैठे हुए हैं और आप हजरात यहाँ पर हाजिर हैं, इसी तरीके के साथ हजरात मोहतरम ये जो हम नफल पढ़ते हैं, ये जो आज हम नफल पढ़ते हैं, ये हम बैठ कर नफल पढ़ते हैं। हो जाते हैं, फतवा न ठोक मारिएगा, हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पर ये मोहब्बत का तकाजा ये है कि ये जो हम सुन्नत अदा करते हैं ये इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की सुन्नत को अदा करते हैं। हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह सुन्नत अदा करने के बाद, फर्ज अदा करने के बाद जो आप नफल अदा किया करते थे अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए, ये नफल हम उनकी नीयत के साथ उस सुन्नत को अदा करते हुए, अब देख लें बाहर के मुल्क में चले जाएं वहां नफल नहीं पढ़े करते क्योंकि वो गैर मुकल्लिद हैं, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के मानने वाले नहीं हैं। हम और आप नफल अदा किया करते हैं, लिहाजा हम अपने अब इमाम के साथ पैरवी करते हुए अब हम जिस महफिल में जा रहे हैं अपने इन हरफियों से ये वादा ले रहे हैं कि आप और हमने मोहब्बत करनी है तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की जात के साथ मोहब्बत करनी है, जिन्होंने दीन को हासिल करके उस ईमानदारी के साथ हमारे तक पहुंचा के हमें वो सुन्नतें अदा करने का हुक्म दिया है जो सुन्नतों में अफजलियत हुआ करती थी। लिहाजा हम आपसे नौजवानों से बिलखुसूस हम ये इल्तिमास करते हैं कि आज इस महफिल में बैठकर अल्लाह तबारक व तआला के इस घर में बैठकर अपने दिल के साथ ये तहैया कीजिए कि आज के बाद ये जो हम नफल अदा करते हैं आज के बाद हम ये भी खड़े होकर अदा किया करेंगे। आप हमारे साथ इस बात से इत्तेफाक करते हैं? दिल के साथ यकजुबान होकर कहिए, अपने इमाम से मोहब्बत कीजिए कि आज के बाद हम खड़े होकर नफल अदा किया करेंगे। जो बुजुर्ग हैं, जो बीमार हैं, उनको माफी है, लेकिन जो नौजवान बच्चे, मेरा बच्चा खुद छोटी उम्र का है, वो भी मस्जिद में बैठकर नफल पढ़ता है क्योंकि ये रिवायत चल चुकी है कि देखा देखी में हम नफल बैठकर अदा कर रहे हैं। अपने इमाम के साथ मोहब्बत कीजिए और इंशाअल्लाह ताला ये पैगाम पूरे पाकिस्तान में पहुंचेगा, ये पैगाम पूरे पाकिस्तान में गूंजेगा और इसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अहनाफ खड़े होकर नफल अदा किया करेंगे। जो बीमार हैं उनके लिए हम दुआ गो हैं कि अगर वो खड़े होकर नफल अदा करें, मोहब्बत करिए और बैठकर हो जाते हैं, मैं बार बार कह रहा हूँ बैठकर हो जाते हैं, लेकिन ये अर्ज कर रहा हूँ कि ये मोहब्बत का तकाजा है। अपने इमाम के साथ, अपने इमाम के साथ मोहब्बत करते हुए, अपने इमाम के साथ मोहब्बत करते हुए खड़े होकर नफल अदा करते रहेंगे। जो बीमार हैं
انہوں نے بھی اگر کھڑے ہو کر نفل ادا کیے تو ہماری دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمارے امام کی سنت کو ادا کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی انہیں بھی اپنی بارگاہ سے صحت و تندرستی عطا فرمائیں گے. لہذا ان سنتوں کو ادا کر کے ان سنتوں کو ادا کرنے کی نیت کے ساتھ ہم نے اور آپ نے اپنے گھروں کو جانا ہے. اور جس طریقے کے ساتھ ہمارے یہ بچے اس مدرسے میں تعلیم حاصل کرتے ہیں, ہمارے علماء کرام نے جس طرح محنتیں کی, مشقتیں کی اور انہوں نے دین حاصل کیا, ہم لوگوں پر لازم ہے کہ ہم ان علماء کی قدر کیا کریں, ہم ان علماء کے ساتھ وفا کیا کریں. کیونکہ ہم لوگوں نے چٹائیوں پر نہیں سوئے, ہم نے فاقے نہیں کاٹے, ہم نے بھوک کو برداشت نہیں کیا. ہمارے لیے آسانیاں ہی آسانیاں ہیں. ہمارے یہ مدرسے کے بچے یہ آپ لوگوں کے تعاون سے آگے نکلا کرتے ہیں. ہمارے اپنے علماء کی قدر کیا کریں. یہ جو میں نے آپ کے سامنے آیت بیان کی ہے, اس کو اگر میں ساری رات لگا رہا ہوں تو اس کی تفسیر میں نہیں جا سکتا. اس کی تفسیر میں یہ بھی آتا ہے کہ یہ جو امام ہے, یہ جو مسجد کا امام ہوا کرتا ہے, اس کے ساتھ بھی آپ کو اٹھایا جائے گا. یہ اس تفسیر کا یہ حصہ ہے کہ جس کے پیچھے آپ نماز پڑھتے ہیں, آپ جماعت نماز پڑھتے ہیں, اس کے ساتھ بھی آپ کو اٹھایا جائے گا. یہ مقام ہے علماء کرام کا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل میں یہ آیت پاک میں ارشاد فرما دیا ہے. لہذا اپنے امام کی پیروی کیجئے اور اپنے محمد مصطفیٰ کی اس فرمان پر عمل کرتے ہوئے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کے ساتھ محبت کیجئے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اہل بیت کے ساتھ محبت کیجئے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کرام کے ساتھ محبت کیجئے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے فقہاء کرام کے ساتھ محبت کیجئے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صالحین اور علماء کرام کے ساتھ محبت کیجئے. اللہ تبارک و تعالی ہماری اور آپ کی حاضریوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. اور جتنا آپ حضرات نے خوش اسلوبی کے ساتھ یہاں پر بیٹھ کر وقت دیا, اللہ پاک آپ کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے. اور جتنی خوبصورتی کے ساتھ میرے کبریٰ علامہ صاحب نے اس محفل پاک کو سجایا, اللہ کے گھر کو سجایا, اللہ تبارک و تعالی ان کی اولاد میں, ان کے گھر میں مزید برکتیں اور رحمتیں نازل فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. طلبات کہ جنہوں نے حفظ قرآن کو مکمل کیا وہ کافی ہو چکا ہے. انتہائی اختصار کے ساتھ ہم اپنے طلباء کو یہاں پر اسٹیج پہ بلائیں گے تاکہ ہر سب ان کی دستار فرما دیں اور برکتیں لیں. جو بچے قرآن کی تعلیم حاصل کرتے ہیں خوش نصیب ہیں ان کے والدین. اس دور پرفتر میں جہاں ہر طرف 80 علوم کی طرف توجہ ہے, صبح سحری کے وقت بچے باغے پڑے ہیں, اس لیے علم حاصل کرنا ہے. لیکن خوش نصیب ہے وہ لوگ, وہ مائیں, وہ والد کہ جنہوں نے اپنی اولاد کو دین کے لیے وقف کر دیا. میں اکثر اپنے بچوں کی تربیت کرتے ہوئے سب یہ عرض کرتا ہوں, اکثر نا بچوں کی تربیت کرتا ہوں کہ یہ کہتا ہوں کہ آپ اپنے مقدر پر ناز کریں کہ اللہ کریم نے آپ کو چن لیا. ایک محلے میں 10-20 بچے ہیں, ایک بچہ اگر نکلتا ہے تو وہ یہ نہ کہے کہ میرے والدین کا کمال ہے یا میرا کمال ہے, بلکہ وہ یوں سمجھے کہ میرے رب کا مجھ پر یہ فضل ہے اور احسان ہے کہ اللہ کریم نے مجھے علم دین کے لیے چن لیا ہے. یہ اللہ کریم کا فضل اور انعام ہے اس بندے پر کہ جس کو اللہ کریم علم دین کی سمجھ بوجھ عطا کرتا ہے. اور ہمارے یہ طلباء جنہوں نے الحمدللہ قرآن کریم کو مکمل حفظ کیا, ابھی نام ہی وقت ان کے ظاہر کے وقت کافی ہو چکا ہے تو جلدی جلدی ہم ان کی دستار کا سلسلہ کرتے ہیں. ابھی میں سب سے پہلے اسی لوہارا گاؤں سے تعلق رکھنے والے حافظ محمد اسد منیر الحمدللہ انہوں نے قرآن پاک کو حفظ کیا ہے. حضرت صاحب سے عرض کروں گا کہ ان کے سر پر دستار کا تاج سجائیں, یہ ساری زندگی قرآن کریم کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط سے مضبوط رکھیں. لا الہ الا اللہ لا الہ الا چھوٹی سی عمر میں ہمارے پاس کافی وقت گزارا گیا ہے, سب سے بیت بھی حاصل کر چکے ہیں. حافظ محمد النبی
میں سب سے عرض کروں گا کہ ماشاءاللہ یہ چھوٹے مرید ہیں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ پڑھیں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اس مصطفیٰ سینچا سے ولد پاک کے ساتھ مضبوط بنائے اور اسے قرآن پاک کی تعلیمات پر عمل کرا کر زندگی بسر کرنے کے اللہ کریم توفیق نصیب فرمائے. لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا علی حسن ایک بات میں عرض کروں کہ اس کے والد اس دنیا میں نہیں اس بچے کے والد اس دنیا میں نہیں. اللہ کے اور کو جنت کا باغ ہے. یہ میرے رب کی عطا ہے جسے اللہ پاک توفیق نصیب فرماتا ہے. اللہ کریم اس بچے کو بھی قرآن پاک کے ساتھ اس تعلق کو مضبوط بننے کی توفیق نصیب فرمائے. لا الہ الا اللہ طالب علم تھے محمد عمر گمرورہ گاؤں سے. وہ شاید کسی مجبوری کی وجہ سے نہیں پہنچ سکے. وہ بھی قرآن پاک کی حفظ کر چکے گمرورہ گاؤں سے. دیکھیں کہ یہ اللہ پاک کا کرم ہے کہ ہم نے کوشش کی آپ سب کے تعاون سے. ہم اکیلے کچھ نہیں ہیں, آپ کے تعاون سے کوشش کی. ہم نے اس جامع کو بنایا اور یہاں پر ہر سال اگلے سال سے 10 سے 12 طلباء جو قرآن پاک مکمل کرنے والے ہیں. الحمدللہ اسی جذبے کو دیکھ کے ہم نے طالبات کے لیے آپ کی بیٹیوں کے لیے بھی علم دین حاصل کرنے کا ایک ذریعہ اختیار کیا. الحمدللہ اس سال ہماری تقریباً 18 سے 20 طالبات ہیں جو درس نظامی کے امتحانات دیے ہیں. الحمدللہ آپ بھی کوشش کریں آپ سے بچوں کو باعمل عالم دین آپ سے قرآن پڑھانے کے لیے اپنی بیٹیوں کو باعمل پڑھانے کے لیے مدارس میں داخل کرائیں اور فری یہ تعلیم حاصل کرتے ہیں. ہم یہاں پر کوئی فیس نہیں لیتے ہیں, بس یہ اللہ پاک کا کرم ہے اور حضرت کی نظر عنایت ہے. ان کی دعاؤں کی برکتوں سے ہم اس سلسلے کو آگے بڑھاتے چلے جا رہے ہیں الحمدللہ. آگے ہمارے پاس سدوال گاؤں سے عبد الرحمان یہ طالب علم ہیں جنہوں نے قرآن پاک کو مکمل کیا ہے. اللہ کریم اس بچے کو براز ایمان بالخیر عطا فرمائے, قرآن کریم کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کرنے کا توفیق نصیب فرمائے اور اپنے والدین کے لیے ذریعہ نجات بنائے. لا الہ الا اللہ پڑھئے لا الہ الا اللہ لا الہ الا ایک شعر کے ساتھ ساتھ کہ یہی ہے آرزو تعلیم قرآن آپ ہو جائے سب پرچموں سے اونچا پرچم اسلام ہو جائے. بس یہی تمنا ہے. اسی تمنا کے پیش نظر ہم قدم بڑھاتے جا رہے ہیں. شاید یہی ہمارا کام ہمارے لیے آخر دنیا بن جائے. بس
بس تمنا اتنی سی ہے اور یہی کام میرے والدین کے لیے بھی ذریعہ نجات بن جائے اللہ کریم ان کی بخشی فرمائے ان کی برکت عطا فرمائے الحمدللہ کہ طالبات کی بھی جو آپ کی بچیاں ہیں ان کے داخلے کا بھی آغاز ہو چکا ہے اب انشاءاللہ رمضان کے فوری بعد درس نظامی کی کلاس کا آغاز ہوگا آپ کوشش کریں اپنے بچوں کو بھی باعلم بنانے کے لیے علم دین سے آراستہ کرنے کے لیے اس جامعہ میں داخل کرائیں انشاءاللہ آپ کوشش کریں کہ آپ کے بچوں کی بہتر تعلیم و تربیت کریں اور اچھی تربیت کے ساتھ ساتھ انہیں باادب اور باعمل بھی بنائیں انشاءاللہ اللہ کریم ہمیں بھی دین کی خدمت کا سچا سوچا خطبہ نصیب فرمائے اور آپ سب میرے بھائی دوست عزیز جتنے بھی تعاون کرتے ہیں اللہ کریم آپ سب کو بھی اس کی بخشی نصیب فرمائے سبھی کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام پڑھ لیجیے مصطفیٰ سلام شمع بز میں ہدایت پھیلا سلام ہو ہمارے نبی ہم ان کے امتی وہ ہمارے نبی ہم ان کے امتی تیری قسمت پہ ڈالا مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ طیبہ طاہرہ ظاہرہ سلام مصطفیٰ جانے رحمت خو سلام جن کی ہر آدھا سنت مصطفیٰ جن کی ہر آدھا سنت مصطفیٰ ایسے پیرے طریقت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام السلام خدا کے لاڈلے اور پیارے پیارے رسول یہ سلام عاجزانہ ہو سبھی تو جو فرمائیں کہ انشاءاللہ جو ہمارے مہمان حضرات تشریف لائے بچوں کے والدین جی مدرسے 26 وہاں پر تشریف لینے کی اور جو ہمارے مقامی ہیں انشاءاللہ کوئی بندر یہی پر کیا جائے گا اگر کشید ہے آپ انشاءاللہ تعاون رکھیں گے تو آپ سب کو انشاءاللہ وافر مقدار میں انشاءاللہ اللہ کریم آپ کا آنا یہاں پر بیٹھنا سننا اپنی بات میں قبول فرما کر آپ سب اس پر اجر کثیر عطا فرمائے آپ نے بڑا اچھا کام کیا اپنے قیمتی وقت کو نکال کر آپ یہاں پر تشریف لائے ہم تہہ دل سے آپ کے مشکور ہیں آپ کی جو محبتیں ہمارے ساتھ ہیں ہم تہہ دل سے آپ کے مشکور ہیں اللہ کریم آپ کو اس کا اجر اور بہتر برکت عطا فرمائے اللہ کریم آپ کو اس کی دنیا میں بھی برکت عطا فرمائے اور آخرت میں بھی اللہ کریم آپ اس کے برکت نصیب فرمائے میرے بھائی زندگی ہم جیسے چاہتے گزار لیں گے لیکن آخر کا سفر ہمیں تنہا ہم نے اختیار کرنا ہے شاید آپ کا سن لینا آپ کو سمجھنے کا عمل ہے جب کوئی کسی کا ساتھ کوئی موضوع کم آدمی صرف ہم ہوں گے یا ہمارا عمال ہوگا
شاید یہ لمحات جو ہے نا مسلمان کے قرآن پاک میں یوم عیزن تو حدیث اخبار زمین پہ سے خبریں بتائیں گی ہم اس زمین پر کیا کرتے رہے تو ظاہر ہے کہ آج ہم نے کیا کیا اپنے رب کا ذکر کیا اس کے پہلے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر سنا آقا کریم علیہ السلام کے ساتھ وفات کرنے کا ہم نے ذہن یہ ہمارا وقت بھائے گا نہیں جائے گا انشاءاللہ یہ لمحات اللہ تعالی اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرما کر ہمارے لیے آپ کے لیے آپ کے والدین کے لیے اس بستی کے جتنے بھی بوڑھے بچے جوان دنیا میں چلے گئے دنیا سے چلے گئے اللہ سب کے لیے باعث نجات بنائے اللہ تعالیٰ اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرمائے اور آپ کو اللہ کے دونوں جانوں کے بغیر نصیب فرمائے آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ابھی انشاءاللہ دعا ہوگی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا وأصحاب سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليه مولاي کائنات نماز عشاء سے لے کر مولاي کائنات آج کی اس خوبصورت سی مولاي کائنات محفل پاک تاجدار ختم نبوت کانفرنس کے نام سے یہ محفل پاک میں انعقاد کی گئی اور اس محفل پاک میں مولاي کائنات آج جو تلاوت قرآن حمید حضور نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ثناخوانی شاعری میں نثر میں درود پاک نذرانے اور مولاي کائنات میرے محترم مقام جناب حضرت علامہ قاری عبدالقدیر نقشبندی صاحب آپ نے جو جتنا بھی اور اہل علاقہ نے جتنا مل کر جتنا بھی اہتمام و احترام کیا مولاي کائنات آج کا یہ محفل میلاد منانے کے لیے تیرے گھر میں بیٹھ کر جتنے حاضرین آئے یہاں پر تیرے گھر میں بیٹھ کر ذکر اس کا سماعت کیا مولاي کائنات جو انہوں نے صاحب خانہ نے مولاي کائنات اہل علاقہ نے میرے قبلہ قاری صاحب نے جو جتنا بھی تمام کا لنگر کا اہتمام و احترام کیا مولاي کائنات آج کی اس تمام تلاوت قرآن حمید حضور نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ثناخوانی شاعری میں نثر میں نقابت کی صورت میں درود پاک نذرانے سلام کا نذرانہ مولاي کائنات جس کسی نے جس انداز کے ساتھ اپنی طرف سے محبت عقیدت خدمت کا اظہار کیا اس محفل کو خوبصورت سے خوبصورت سجانے اور بنانے کے لیے مولا آج کی اس تمام ذکر اذکار تمام ثناخوانی مولا خدمتیں محبتیں عقیدتیں مولا اس تمام کلام پاک اور ثناخوانی کو تیری جناب عالیہ میں آج جانا پیش کرتے ہیں مولا اپنی جناب میں قبول و منظور فرما مولاي کائنات اہل علاقہ نے جتنا بھی لنگر کا اہتمام و احترام کیا مولاي کائنات اس اہتمام و احترام کا ثواب اس تمام کلام پاک کی تلاوت کا ثواب ثناخوانی کا ثواب درود پاک نذرانوں کا ثواب ختم پاک کی تلاوت کا ثواب سلام کا ثواب مولاي کائنات تیری جناب عالیہ میں آج جانا پیش کرتے ہیں مولا اپنی جناب میں قبول و منظور فرما مولا آج کی اس تمام کلام پاک کی تلاوت کا ثواب ثناخوانی کا ثواب درود پاک کی نذرانوں کا ثواب ختم پاک کی تلاوت کا ثواب سلام کے نذرانے کا ثواب اور جتنا بھی تعام کا اہتمام و سلام کیا گیا مولا اہل علاقہ کی طرف سے میرے قبلہ قاری صاحب کی طرف سے مولاي کائنات اپنے پیارے نبی آخر زمان حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں اس تمام کلام پاک کی تلاوت کا ثواب ثناخوانی کا ثواب درود پاک کے نذرانوں کا ثواب اور لنگر کے تمام سلام کا ثواب ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً عاجزتاً پیش کرتے ہیں مولا قبول و منظور فرما مولا آج کی اس تمام کلام پاک کی تلاوت کا ثواب ثناخوانی کا ثواب درود پاک نذرانوں کا ثواب سلام کے نذرانے کا ثواب مولاي کائنات آج کی یہ تمام محفل نعت محفل پاک اس میں جتنی بھی ثناخوانی اور تعام کے تمام سلام پیش کیے گئے اہل علاقہ کی طرف سے میرے قبلہ قاری صاحب کی طرف سے مولاي کائنات اس کا ثواب تمام ازواج مطہرات رضی اللہ تعالی عنہا تمام صحابہ کرام حسنین کریمین حضرت اما سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی بارگاہ عالیہ میں اس تمام کلام پاک کی تلاوت کا ثواب ثناخوانی کا ثواب لنگر کے تمام سلام کا ثواب پیش کرتے ہیں مولا قبول و منظور فرما مولا آج کی اس تمام کلام پاک کی تلاوت کا ثواب ثناخوانی کا ثواب مولاي کائنات سلام کے نذرانوں کا ثواب درود پاک کے نذرانوں کا ثواب جتنا بھی تعام کا اہتمام سلام کیا گیا تمام شہداء کربلا اور حضرت امام زین العابدین حضرت امام باقر حضرت امام جعفر صادق اور حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ میرے حضور فیض عالم میرے پیر و مرشد حضرت سید علی بن عثمان الحجویری
المعروف سید داتا گنج بخش رحمتullah علیہ، حضرت سید شیخ عبد القادر جیلانی رحمتullah علیہ، حضرت بہاؤالدین نقشبند رحمتullah علیہ، حضرت مجدد الفسانی رحمتullah علیہ، حضرت بابا جی خواجہ سید نور محمد جلالی رحمتullah علیہ، حضرت امام احمد رضا خان رحمتullah علیہ، حضرت علامہ خادم حسین رضوی رحمتullah علیہ، اور مولا کائنات اس حاضرین محفل میں جہاں پر جتنے بھی حضرات تشریف لائے ہیں اور اہل علاقہ کے جو عزیز و اقارب رشتہ دار مولا جو اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، آج کی اس تمام محفل پاک کی تلاوت کا ثواب، تلاوت قرآن حمید کا ثواب، ثناخوانی کا ثواب، درود پاک نذرانوں کا ثواب، مولا کائنات سلام کی نذرانوں کا ثواب، اور جو جتنا بھی طعام کو اختیار کیا گیا اس طعام کے تمام السلام کا ثواب، ان تمام کی ارواح کو پیش کرتے ہیں مولا قبول و منظور فرما۔ مولا آج اس تمام کلام پاک کی تلاوت کا ثواب، ثناخوانی کا ثواب، درود پاک نذرانوں کا ثواب، طعام کے تمام السلام کا ثواب، مولا کائنات میرے محترم مقام جناب حضرت علامہ قاری عبد القدیر نقشبندی مدد اللہ العالی، آپ کے والدین مرحومین کی ارواح کو آج کی اس تمام کلام پاک کی تلاوت کا ثواب، ثناخوانی کا ثواب، درود پاک نذرانوں کا ثواب، ختم پاک کی تلاوت کا ثواب، اور مولا کائنات طعام کے تمام السلام کا ثواب خصوصاً بالخصوص پیش کرتے ہیں مولا قبول و منظور فرما۔ اہل علاقہ کے جتنے بھی یہاں پر رشتہ دار عزیز و اقارب محفل پاک میں جتنے حضرات تشریف لائے، ان کے عزیز و اقارب جو اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، ان کی ارواح کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں مولا قبول و منظور فرما۔ مولا کائنات اس تمام کلام پاک کی تلاوت کے ثواب کے وسیلہ سے، ذکر و اذکار کے وسیلہ سے، مولا کائنات میرے قبلہ قاری صاحب اور ان کے ساتھ جتنے بھی یہ معاونین اساتذہ کرام جتنا اپنے بچوں پر شفقت کرتے ہیں، مولا کائنات تیری پاک کلام کی تلاوت ان کے سینوں میں اتارتے ہیں، مولا کائنات ان تمام حاضرین کو اپنی بارگاہ سے جزائے خیر عطا فرما۔ آج اس محفل پاک کے صدقہ سے جتنے حاضرین یہاں پر حاضر ہوئے ہیں، مولا جو بھی نیک خواہشات لے کے آئے ہیں، نیک تمنائیں لے کے آئے ہیں، مولا تو دلوں کے بھیدوں کو جاننے والا، ایسی بھی باتیں ہوں گی جو اپنی زبان پر نہیں لانا چاہتے، مولا کائنات میرے پیارے کریم آقا علیہ السلام کی خواہشات کرنے کے وسیلہ سے مولا ان کی نیک خواہشات کو، حاجات کو، تمناؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ مولا کائنات جو بیمار ہیں میرے پیارے کریم آقا علیہ السلام کی صحت مبارکہ کے وسیلہ سے، آج کی اس تمام کلام پاک کی تلاوت کے ثواب کے وسیلہ سے تمام کو اپنی بارگاہ سے صحت کاملہ عطا فرما، تمام کو شفاء کلی عطا فرما۔ مولا جو بے روزگار ہیں ان تمام کی رزق میں مزید برکت عطا فرما، مزید رحمت نازل فرما۔ اس تمام کلام پاک کی تلاوت کے ثواب کے وسیلہ سے مولا کائنات جو بے اولاد ہیں ان تمام کو اولاد نرینہ عطا فرما، جن کے پاس اولاد نرینہ نہیں، مولا ان کو اپنی بارگاہ سے اولاد نرینہ کی دولت سے مالا مال فرما۔ مولا کائنات حاضرین محفل جتنے یہاں پر حاضر ہوئے، ہم تمام مسلمانوں کو مولا 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ رمضان شریف کی آمد ہے مولا، ہم تمام مسلمانوں کو مولا کائنات رمضان المبارک کے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما، نماز تراویح کو مولا باقاعدگی کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت مبارکہ پر، سیرت مبارکہ پر، لباس مبارکہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ مولا آج کی اس محفل پاک کے صدقہ سے مولا کائنات، آج کی اس محفل پاک کی برکت کے وسیلہ سے مولا کائنات ہمیں سچا اور پکا مولا پیارے کریم آقا علیہ السلام کے ساتھ عشق کرنا ہمارے نصیب میں فرما۔ مولا کائنات اہل بیت اطہار کے ساتھ محبت کرنا ہمارے نصیب میں فرما، صحابہ کرام کے ساتھ محبت کرنا ہمارے نصیب میں فرما، فقہائے کرام، صالحین، آل رسول، اولاد رسول کا ادب، احترام اور ان کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ مولا کائنات اس محفل پاک کے صدقہ سے مولا کائنات تمام کو اپنی رحمتوں اور ایمان کی دولتوں سے مالا مال فرما۔ جتنے حاضرین یہاں پر آئے مولا کائنات جو بے روزگار ہیں، کریم آقا علیہ السلام کی تجارت کرنے کے وسیلہ سے تمام کو مولا حلال رزق عطا فرما۔ جن کے پاس نوکریاں نہیں مولا کائنات، یہ مہنگائی کا معاشرہ ہے، مولا ان تمام کو حلال رزق کمانے کی توفیق عطا فرما، ان کے رزق کمانے کے نیک اسباب پیدا فرما۔ مولا کائنات تمام کریم آقا علیہ السلام کے وسیلہ سے مولا تمام کو اپنی حفظ و امان میں فرما۔ مولا کائنات جن کی بچیوں کے نکاح نہیں ہو رہے، رشتہ داریاں نہیں ہو رہی،
میری اماں سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے نکاح مبارکہ کے وسیلہ سے، حیائے مبارکہ کے وسیلہ سے ان بچیوں کے نصیب میں حیا عطا فرما دے، ان بچیوں کے نصیب میں نکاح فرما دے، جن کی بچیاں بیمار ہیں کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی صحت مبارکہ کے وسیلہ سے انہیں اپنی بارگاہ سے شفاء کلی عطا فرما۔ مولا ہمارا آنا یہاں پر تیری رضا کی خاطر ہے، مولا ہمارا آنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ جتنی تیری محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی ثناخوانی کو پیش کیا، ہم تمام مسلمانوں کو آج کے دن پہ اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنہ مبارکہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اہل علاقہ کو میرے قبلہ مولا کائنات محترم المقام جناب حضرت علامہ قاری عبدالقدیر صاحب کے ساتھ وفا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ میرے قاری صاحب اپنے گھر بار والوں کو چھوڑ کر مولا تیری رضا کی خاطر دین کے رستے پر ہیں، مولا تبلیغ کے رستے میں ہیں، مولا انہیں تو اپنی بارگاہ سے جزائے خیر عطا فرما۔ مولا کائنات اہل علاقہ کو ان کے ساتھ وفا کرنے کی توفیق عطا فرما، ادب و احترام پیش کرنے کی توفیق عطا فرما۔ جس طرح شریعت مطہرہ پر عمل کرتے ہیں مولا کائنات ان کی آل اولاد کو مولا اس رستے پر، اس محبت پر انہیں بھی استقامت رکھنے کی توفیق عطا فرمائے رکھنا۔ میرے قبلہ قاری صاحب کو یہ خوبصورت سے خوبصورت انتظام و انصراف کے پیش کرنے پر، ہماری آمد پر مولا جو انہوں نے خوبصورتی کے ساتھ استقبال کیا، مولا ہم انہیں کچھ نہیں دے سکتے، مولا تو اپنے غیبی خزانوں سے انہیں اپنی رحمت اور ایمان کی دولتوں سے مالا مال فرما۔ جتنا ہمارے ساتھ محبت، عقیدت، ادب و احترام کو پیش کرتے ہیں مولا تو انہیں اپنی بارگاہ سے جزائے خیر عطا فرمائے رکھنا، اپنی بارگاہ سے انہیں اجر عظیم عطا فرمائے رکھنا، اپنی بارگاہ سے انہیں اس کا بہتر نعم البدل عطا فرمائے رکھنا۔ مولا ان کے گھروں کی خیر فرمائے رکھنا، مولا کائنات ان کے گھروں کے فرد الافراد کو صحت و تندرستیاں عطا فرمائے رکھنا۔ جتنے حاضرین یہاں پر حاضر ہوئے مولا ہم تمام کو آنے کا اپنی بارگاہ سے اجر عطا فرمائے رکھنا، اپنی بارگاہ سے جزائے خیر عطا فرمائے رکھنا۔ کتنی دیر سے مولا تیری رضا کی خاطر مولا یہ چٹائیوں پر تشریف فرما ہوئے، مولا ہم تمام کے سینوں میں اپنی محبت عطا فرما، اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت عطا فرما۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر، شان پر، نام پر، صورت پر سب کچھ قربان کرنے کی توفیق عطا فرما۔ نیک نیتی کے ساتھ، نیک ارادے کے ساتھ مولا اٹھیں تو تیرا نام لے کر، تیرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لے کر مولا آج کے دن سے ہمارے سینوں میں محمد مصطفیٰ کی محبت عطا فرما دے، محمد مصطفیٰ کا عشق عطا فرما دے۔ ہمارے نوجوان بچوں کو مولا کائنات ان کے سینوں میں محمد مصطفیٰ کا عشق عطا فرما دے، ادب و احترام عطا فرما دے۔ جتنے حاضرین حاضر ہوئے میرے قبلہ قاری صاحب اور جتنے بھی مولا کائنات ہمارے ساتھ مانوس حضرات مولا کائنات عقیدت مند یہاں پر تشریف لائے، مولا ہم سب کو اپنی بارگاہ سے اس محفل پاک کے فیوز و برکات سے مستفیض ہونے کی توفیق عطا فرما، اپنی بارگاہ سے ہم سب کو جزائے خیر عطا فرما، اپنی بارگاہ سے ہمیں اجر عظیم عطا فرما۔ مولا رحم کر تجھے رحمت کا خدا کہتے ہیں، مولا رحم کر تجھے رحمت کا خدا کہتے ہیں، اس کے صدقے میں جسے صلی اللہ کہتے ہیں۔ خار ہیں، بدکار ہیں، ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں، مولا جو کچھ بھی ہیں، جیسے بھی ہیں، پر تیرے محبوب کی امت میں ہیں۔ اللہم انت عفو غفور رحیم رحمان فاغفر ذنوبنا وثبت قلوبنا علی صراط مستقیم۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین، انت مولانا فانصرنا علی القوم المنافقین، انت مولانا فانصرنا علی القوم الحاسدین۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی و نور عرشہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا اللہ۔